अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। कुरानी अरबी सीखिए आसान और तेज रफ्तार तरीके से। एडवांस लेवल तीसरा लेवल चल रहा है जिसके दो हिस्से थे। पहले 10 असबाक में हमने फेल से मुताल्लिक कुछ चीजें हमने पढ़ी और अब उसका दूसरा हिस्सा है जिसमें हम ग्रामर के लिहाज से दूसरा हिस्सा पढ़ रहे हैं। जैसे हर जबान के ग्रामर के भी मुख्तलिफ हिस्से होते हैं। इंग्लिश में भी हमारे यहाँ दो हिस्से होते हैं। एक टेंसेस का होता है जिसमें हम 12 टेंसेस और उसके साथ एक्टिव पैसिव डायरेक्ट इनडायरेक्ट मतलब कंडीशंस पढ़ते हैं। और एक उसका पार्ट्स ऑफ स्पीच का हिस्सा होता है। तो इसी तरह हमारी अरबी सर्फ के भी दो हिस्से हैं। एक को सर्फ कहा जाता है जिसमें हमने अभी तक लेवल 1 से लेकर लेवल 2 भी और लेवल 3 की भी पहले 10 असबाक में फेल से मुताल्लिक उनकी तशरीफात उनके टेबल और गिरदाने वगैरह हमने पढ़ी है। और दूसरा हिस्सा जो 10 असबाक आखिरी है वो नाहव से ताल्लुक रखते हैं। नाहव का मतलब ये होता है कि एक लफ्ज कैसे है, फिर उस लफ्ज पर हम जबर जेर पेश क्या पढ़ेंगे आखिरी हरफ पर। फिर उसके बाद दो अल्फाज को, तीन अल्फाज को, चार अल्फाज को मुख्तलिफ को मिलाकर के जुमला कैसे बनाएंगे, तो किस पर जबर पेश पढ़ेंगे, उसकी क्या होगी। तो ये सारी सूरतें जो है जुमले के अंदर आपस में जोड़ तोड़ और उसके अंदर जबर जेर आखिरी हरफ पर क्या पढ़ना है, अलिफ लाम लगाना है नहीं लगाना, तनवीन लगानी है नहीं लगानी, ये सब चीजें। और दोनों इसमों का अगर मिलाना है तो उन पे एराब में आपस में तनासब क्या होगा, ये सब चीजें जो है ये नाहव से ताल्लुक रखते हैं। तो हमारा अभी वही चल रहा है। तो लफ्ज तो एक है, फिर लफ्ज से जब आगे लफ्ज की हमने 3 किस्म पढ़ी, इसम फेल हरफ यहाँ पर है हमारे पास, ये मुफरद और मुरक्कब पढ़ा था। तो मुफरद यानी इसम फेल हरफ और फिर मुरक्कब आ जाता है। तो मुरक्कब की हमने दो किस्में पहले इब्तिदान पढ़ी है, मुरक्कब नाकिस, मुरक्कब ताम। मुरक्कब ताम ये आगे हम मजीद इसकी डिटेल पढ़ेंगे, उसकी दो किस्में, जुमला इसमिया जुमला फेलिया, ये आगे पढ़ेंगे। लेकिन मुरक्कब नाकिस जो अभी तक मुकम्मल नहीं हुआ, आधा है, तो उसकी दो किस्में हमने पढ़ी थी, मुरक्कब इजाफी, मुरक्कब तौसीफी। अभी तक हमारा सबक इन दोनों पे चल रहा था, मुरक्कब इजाफी और मुरक्कब तौसीफी। इजाफी जिसके दो लफ्ज जिसमें होते हैं मुजाफ मुजाफ इलैह और तौसीफी मौसूफ से, ये अभी हमारा बाकी है। आज इसको हम शुरू करेंगे, आज ये पढ़ेंगे। इससे पिछले हम पहली क्लास में हम मुरक्कब इजाफी पढ़ चुके हैं, यानी मुरक्कब नाकिस की दोनों किस्मों में से, इजाफी और तौसीफी में से। लेकिन एक मरतबा फिर उसको सरसरी तौर पर देखेंगे। मुरक्कब इजाफी, इजाफत दो लफ्जों को, इसकी तारीफ दो लफ्जों को मिलाने को कहते हैं। पहली लफ्ज को मुजाफ, दूसरे को मुजाफ इलैह कहेंगे। कायदा मुरक्कब इजाफी के लिए हमने ये पढ़ा था कि पहला लफ्ज मुजाफ होगा, दूसरा मुजाफ इलैह कहलाएगा। मुजाफ जो पहला लफ्ज होगा, पहला जुज जो होगा, इस पर अलिफ लाम और तनवीन दी जाएगी। पहला जो लफ्ज होगा उस पर तनवीन और अलिफ लाम नहीं आएगी। और जो दूसरा लफ्ज होगा मुजाफ इलैह के जो कहलाता है उस पर अक्सर जेर होगी। ये कायदा था मुरक्कब इजाफी का कि दो लफ्जों को मिलाकर एक कर देंगे। पहला जो लफ्ज है वो मुजाफ कहलाएगा, दूसरा मुजाफ इलैह कहलाएगा। जो मुजाफ होगा उस पर अलिफ लाम और तनवीन नहीं होगी और जो दूसरा लफ्ज होगा उस पर अक्सर जेर होगी, बल्कि अक्सर क्या 99% उस पर जेर होगी। कभी कुछ अस्मा ऐसे हैं जो जेर को बर्दाश्त नहीं करते, तो वहां हाँ अगर इसके साथ जैसे उसकी मिसाल यहाँ है, बैतुल्लाह दुआ रसूल इबादुल्लाह। अब देखें पहला मुजाफ है लेकिन उस पर अलिफ लाम भी नहीं है, तनवीन भी नहीं है। दूसरा है उस पर तनवीन भी हो सकती है, अलिफ लाम भी हो सकता है, लेकिन उसमें अक्सर जेर होगी। अब इन अल्फाज में आप गौर कीजिएगा, यौमुल क़ियामत कौम हुदिन अंसारुल्लाह। यहाँ पहला लफ्ज मुजाफ है, ना अलिफ लाम है ना तनवीन है, और दूसरे पर अलिफ लाम भी है तनवीन भी है लेकिन जेर के साथ। और जमीर के साथ जब आ जाएगा, जमीर के साथ, तो उस सूरत में आखिर में जेर नहीं होगी। मुजाफ है पहले पर वही कायदा अप्लाई होगा, पहले से पर अलिफ लाम और तनवीन नहीं होगी। दूसरी जमीर है तो वो अपनी जगह पर उसी तरह रहेगी, उसकी जेर तो नहीं आ सकती, लेकिन ये कि पहले पर होगा मुजाफ इलैह कहलाएगी। ये था हमारा मुजाफ का कायदा और जिसकी हमने मिसालें भी पढ़ी हैं। अब आज का सबक हमारा है मुरक्कब तौसीफी, यानी मुरक्कब इजाफी पढ़ लिया। मुरक्कब इजाफी ये जुमले का या पहला हिस्सा बनेगा या दूसरा हिस्सा बनेगा। मुकम्मल जुमला नहीं होता, ये जुमले का हमेशा एक पार्ट बनेगा। जुमले के दो बड़े पार्ट होते हैं, आगे हम पढ़ेंगे जब जुमले में, जुमले इसमें खुसूसन जिसमें दोनों ऐसे जो है खुसूसन पहले से। तो मुरक्कब इजाफी ये मुरक्कब नाकिस है,
یہ جملے کا ایک پارٹ بن سکتا ہے. جملے اصل دو حصے ہوتے ہیں، ایک پہلا حصہ ایک دوسرا حصہ، یا تو یہ پہلا حصہ بنے گا یا دوسرا حصہ بنے گا، مکمل جملہ نہیں بن سکتا. اب آتے ہیں آج کے نئے سبق کی طرف، مرکب توصیفی. توصیف سے ہی سمجھ میں آ جاتا ہے کہ گویا جس میں کسی کے وصف بیان کیا جائے، صفت بیان کی جائے. صفت اچھی بھی ہو سکتی ہے، بری بھی ہو سکتی ہے، کسی کی اچھائی بھی ہو سکتی ہے، کسی کی برائی بھی ہو سکتی ہے. تو وصف کے اندر دونوں چیزیں موجود ہیں، اچھائی بھی برائی بھی. اب آ جاتے ہیں مرکب توصیفی. توصیف کسی کی اچھائی یا برائی بیان کرنا. علامت کیا ہوگی؟ دونوں الفاظ میں یکسانیت ہوگی، دونوں ایک طرح بالکل برابر. کیسے؟ یہ یکسانیت کے آگے تین قاعدے ہوں گے کہ کن کن چیزوں میں یہ دونوں یکساں ہوں گے، ایکول ہوں گے، برابر ہوں گے. وصف اچھائی یا برائی بیان کرنا. اب اس میں دو لفظ ہیں، ایک ہے موصوف، ایک ہے صفت. یہ بات پہلے اس چیز کو پڑھیں. موصوف جس کی تعریف کی جا رہی ہے، جیسے اردو میں یہ لفظ کہتا ہے موصوف تو ایسے ہیں. موصوف وہ شخص، وہ ذات ہے جس کی ہم کوالٹی بیان کریں گے، جس کی ہم صفات بیان کریں گے، جس کی ہم تعریف بیان کریں گے یا برائی بیان کریں گے. مثال کے طور پر میرے پاس یہ کپ ہے، تو یہ کپ میں کہتا ہوں یہ کپ خوبصورت ہے، تو کپ یہ موصوف بنا، اور اس کی جو آگے میں نے وصف بیان کیا خوبصورتی، وہ اس کا صفت بنائے. یا میرے پاس جگ پڑا ہے، تو یہ جگ یہ موصوف ہوا، کہا کہ یہ جگ مضبوط ہے، تو مضبوطی اس کا وصف ہوا. تو کوئی بھی چیز ہے اس کی کوئی کوالٹی اچھی یا بری. یا یہ کہا جائے کہ یہ میرے پاس موبائل ہے، میں کہتا ہوں یہ موبائل بہت کمزور ہے، ہینگ ہو جاتا ہے، تو موبائل یہ موصوف بنا، اور اس کا ہینگ ہونا، اس کا جو ہے نہ چلنا، یہ اس کی برائی ہے، کمزوری ہے. جی، تو یہ کسی چیز موصوف اور صفت، یہ میرے خیال میں اب جو ہے کلیئر ہو گیا کہ موصوف ذات ہوگی، انسان کی ذات بھی ہو سکتی ہے، کوئی چیز بھی ہو سکتی ہے، کوئی بھی چیز، اور اس کی آگے اچھائی برائی. بلڈنگ بھی ہو سکتی ہے، کہتے ہیں یہ بلڈنگ خوبصورت، تو بلڈنگ یہ موصوف ہوگی، اس کے آگے وصف. یا بلڈنگ لمبی، بلڈنگ جو ہے یہ موصوف، اور لمبائی اس کی جو ہے وصف بیان کیا، لمبا ہونا، کھلا ہونا، وسیع ہونا، کشادہ ہونا، یہ اس کی صفت ہو جاتی ہے. تو موصوف سے یہ دونوں سے. موصوف وہ کوئی بھی چیز ہو سکتی ہے، بلڈنگ سے لے کر، جگ سے لے کر، کپ سے لے کر، انسان سے لے کر، لیپ ٹاپ سے لے کر، موبائل سے لے کر، اور آگے جو الفاظ اس کی کریں گے اچھائی اور برائی ہوں گے. اب یہ دیکھیں، موصوف جس کا وصف بیان کیا جائے، جس کی اچھائی یا برائی بیان کی جائے. صرف کسی کا وصف، تعارف، کسی کی اچھائی یا برائی. وصف کوئی بھی ہو سکتا، تعارف کسی کی اچھائی یا برائی، وہ صفت کیا. علامت کیا ہے؟ دونوں لفظ ایک جیسے ہوتے ہیں. اچھا، یہ دونوں کن چیزوں میں ایک جیسے ہوں گے؟ آگے اس کی تفصیل ہے. کہتے ہیں کہ دونوں ایک جیسے ہوں گے وہ تین چیزوں میں. نمبر ایک، جیسے یہاں مثال دی ہے، صراط مستقیم. اعراب میں دونوں ایک طرح کے ہوں گے. اعراب سے مراد کہ اگر دونوں پر، ایک پر پیش ہے تو دوسرے پر بھی پیش ہے، ایک پر زیر ہے دوسرے کے نیچے بھی زیر ہوگی، اگر ایک پر زبر ہوگی دوسرے پر بھی زبر ہوگی. صراطن اگر یہ زبر ہوتی تو یہ بھی مستقیمن ہوتا، یہ اگر صراطن ہوتا تو یہ بھی مستقیمن ہوتا. صراطن مستقیمن، صراطن مستقیمن، صراطن مستقیمن. تو پہلی چیز جس میں یکساں ہونا ہے وہ اعراب ہے. زیر، پیش اور زبر، ضمہ، کسرہ اور اس میں ایک ہوں، دونوں پر یا تو پیش، یا دونوں پر زیر، یا دونوں پر زبر. ایک چیز. دوسرے، تعریف و تنکیر، معرفہ نکرہ، کامن ناؤن یا پراپر ناؤن. اگر یہ کامن ناؤن ہے تو یہ بھی کامن ناؤن. صراطن کامن ہے، مستقیمن یہ بھی نکرہ ہے، تو دونوں نکرہ ہے. یا دونوں معرف ہوں گے، الصراط المستقیم، یہ بھی اور یہ بھی دونوں معرف ہوں گے. دونوں معرف ہوں گے یا دونوں نکر ہوں گے. تیسری چیز ہے مذکر مؤنث، تذکیر و تانیث، کہ یا تو
دونوں مذکر ہوں گے یا دونوں مؤنث ہوں گے. جیسے دیکھیں صراط یہ مذکر ہے، مستقیم عذاب مذکر ہے، علیم مذکر ہے. تو یہ تین چیزیں ہیں جن میں ان کا یکساں ہونا ضروری ہوتا ہے. وہ یہ علامت. جی اب آگے آتے ہیں، اس کی مثال دیکھیے گا. کہتے ہیں کہ دو چیزوں میں یکسانیت ہوگی. موصوف سے دو چیزوں میں یکسانیت. نمبر ایک، پہلی چیز معرفہ نکرہ میں دونوں پر تنوین، بیت العتیق پرانا گھر، دونوں پر الف لام ہوگا، البیت العتیق. اس پر الف لام ہے، اس پر بھی ہے. یہاں اس پر تنوین تھی، اس پر بھی تنوین تھی. خاص پرانا گھر. تو پہلی چیز جس میں یکسانیت ہوگی، موصوف سے الف لام اور تنوین میں یکسانیت ہوگی، اکول ہوگی، برابر ہوں گے دونوں. اگر موصوف پر تنوین ہے تو صرف پر بھی تنوین، اگر موصوف پر الف لام ہے تو صرف پر بھی الف لام ہوگی. پہلی بات تھی تعریف. موصوف کے بعد ایسے ایڈجیکٹو، ایسے الفاظ جس کے ذریعے سے اس کی اچھائی یا برائی یا کوئی خوبی، کوئی خامی، کوئی بھی چیز بیان کی جائے تو وہ صفت کہلاتی ہے. تو ایک ذات وہ موصوف، اور جو اس کی خوبی، خامی، کوالٹی، کوئی چیز بھی، لمبائی، چوڑائی، چھوٹائی، کوئی بھی بیان کی، وہ اس کی صفت کہلاتی ہے. تو پہلی چیز ہو گئی کہ موصوف صفت میں معرفہ نکرہ میں دونوں اکون، یا دونوں کامن ناؤن یا دونوں پراپر ناؤن، یا دونوں پر تنوین یا دونوں پر الف لام. موصوف صفت کی علامت دونوں ایک جیسے ہوتے ہیں. اب یہاں دیکھیں، ما ھذا بشرا، یہ نہیں ہے انسان، ان ھذا یہ نہیں، الا ملک کریم، مگر ملک فرشتہ ہے، کریم اس کی صفت قابل احترام. ملک کریم یہ دونوں موصوف صفت ہیں. فرشتہ ایسا فرشتہ جو قابل احترام ہے. رب اے میرے رب، لولا اخرتنی اگر، کیوں اگر آپ نے مہلت دی، کیوں نہ آپ نے مہلت دی، الی اجر قریب، الی اجر مدت تک. اچھا مدت پھر تھوڑی، درمیانی، زیادہ کا، قریب یہ موصوف صفت ہے. اجل کی صفت، یہ موصوف، یہ صفت. موصوف صفت کی علامت دونوں پر علامہ قرآن میں جی علیہ اسی پر، توکل تو میں بھروسہ کرتا ہوں، وہ اور وہ، رب مالک ہے کس کا، العرش العظیم. دونوں پر الف ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ایک چیز اور بھی کہ اعراب آپ دیکھ لیں، اجرن کے نیچے زیر تھا تو قریبن کے نیچے بھی زیر ہے. ملکن پر پیش تھی، کریمن پر بھی پیش ہے. تو یہاں دونوں ایک تو معرفہ نکرہ ہے نا، اس کے ساتھ ساتھ اعراب بھی دیکھیں، دونوں ایک طرح کے جا رہے ہیں. اجرن قریبن، اس کے نیچے زیر تھی، ادھر بھی زیر آ گئی. اچھا العرش العظیم یہ معرفہ ہے، الف لام ہے، اس پر بھی الف لام ہے، اس کے نیچے زیر ہے، اس کے نیچے بھی زیر ہے. فآمنوا پس ایمان لاؤ، باللہ اللہ پر، ورسولہ اور اس کے رسول پر. کون سے؟ النبی یہ موصوف ہے، النبی جو نبی ہیں، الامی امی ہے، باقاعدہ طور پر پڑھے لکھے نہیں ہیں، باقاعدہ طور پر. النبی موصوف، الامی سے دیکھیں دونوں پر الف لام ہے، دونوں کے نیچے زیر ہے. تو یہ پہلی چیز ہو گئی. اب آ جاتے ہیں کہ جن جن چیزوں میں جو ہے موصوف سے میں مطابقت ہونا ضروری ہے، تو وہ کتنی چیزیں ہیں. نمبر ایک، پہلا اصول جو ہے کہ تنوین اور الف لام میں یہ یکساں ہو، یہ ایک قاعدہ ہے. اس کے بعد دوسرا قاعدہ ہم پڑھیں گے، اس کی مثالیں یہاں بھی دی ہیں. پہلا موصوف سے کا پہلا اصول تنوین اور یعنی معرفہ نکرہ. اس کو ہم اس انداز سے کہہ سکتے ہیں کہ تعریف اور تنکیر میں، معرفہ نکرہ میں، پراپر اور کامن ناؤن ہونے میں دونوں ایکول ہوں گے، برابر ہوں گے. دوسرا اصول مذکر مؤنث، اگر پہلا مذکر ہے تو دوسرا بھی مذکر، پہلا مؤنث ہے تو دوسرا بھی مؤنث. یہ ہو گیا. تیسرا اصول واحد تثنیہ جمع میں، واحد جمع میں یہ یکساں ہوں گے. تو اب تین اصولوں کو دیکھنا ہے. واحد تثنیہ جمع میں یہ تین چیزوں میں یکساں ہوں.
नंबर एक मार्फा नकरा, नंबर दो, पहला उसूल हो गया मार्फा नकरा, दूसरा मुजक्कर मुअन्नस, तीसरा वाहिद तस्निया जमा, वाहिद तस्निया जमा। तो पहला मार्फा नकरा का उसूल है कि दोनों मौसूफ सिर्फ में, तो ये तीन चीजें आप ज़हन में रखिएगा कि मौसूफ सिर्फ जो दो लफ्ज है, मौसूफ की तारीफ भी कर दी, सिफ्त भी कर दी, वो कुछ चीज भी हो सकती है। अब इनमें ये तीन चीजों में यकसा रहेंगे। नंबर एक मार्फा नकरा, नंबर दो मुजक्कर मुअन्नस, नंबर तीन वाहिद तस्निया जमा में। अगर पहला सिंगल है दूसरा भी सिंगल होगा तो सिफ्त भी वाहिद होगी। अगर मौसूफ तस्नीया है तो सिफ्त भी तस्नीया होगी। अगर मौसूफ जमा है तो सिफ्त भी जमा होगी। तो अब आप तीन चीजों को जहन में रखिएगा। पहला उसूल मौसूफ सिर्फ का कि मार्फा नकरा में अगर मौसूफ मार्फा है तो सिर्फ भी मार्फा, अगर मौसूफ नकरा है तो सिर्फ भी नकरा। एक दूसरे नंबर पर मुजक्कर मुअन्नस में अगर मौसूफ मुजक्कर है तो सिर्फ भी मुजक्कर, अगर मौसूफ मुअन्नस है तो सिर्फ भी मुअन्नस होगी। दो हो गई। तीसरी सी वाहिद तस्निया जमा, यानी तादाद और आदद में अगर मौसूफ वाहिद है तो सिर्फ भी वाहिद, मौसूफ तस्निया है तो सिर्फ भी तस्निया, अगर मौसूफ जमा है तो सिर्फ भी जमा होगी। इन तीन उसूलों पर हम चलेंगे। अब आ जाए पहला उसूल। मौसूफियत का पहला उसूल है कि तनवीन और अवला में यकसानियत होगी। अब आ जाए आखिर में तनवीन, जैसे रजुल रशीद, दोनों पर तनवीन है, दोनों नकरे हैं समझदार पर, और यह होगा और रजुल रशीद, दोनों बने। और इसके साथ साथ दूसरा उसूल भी देख लें, रजुलन ये मुजक्कर है, रशीदुन भी मुजक्कर है। तीसरा उसूल के वाहिद तस्निया जब और रजुलन सिंगुलर है, वाहिद है, रशीदुन भी वाहिद है, और रजुल और रशीद में सेम इस तरह है। तो अब मुलाहिजा करें, अगर मौसूफ पर तनवीन या लाम हो तो सिर्फ पर भी वही होगी। याद रखने की बात, अलिफ लाम और तनवीन कभी किसी लफ्ज पर इकट्ठे नहीं आ सकते। यानी ये नहीं हो सकता कि उस पर अलिफ लाम भी हो तनवीन भी हो। गोया कि ये आग और पानी है, अगर आग है तो उस पर पानी डायरेक्ट डालेंगे तो अलिफ लाम और तनवीन दोनों इकट्ठे नहीं हो सकते। आग पानी इकट्ठा कभी नहीं हो सकता, अंधेरा और उजाला जमा नहीं हो सकते। तो लिहाजा अगर अलिफ लाम है तो तनवीन नहीं, अगर तनवीन है तो अलिफ लाम नहीं। अब आ जाते हैं दूसरे और तीसरे उसूल पर। दूसरा और तीसरा उसूल ये है कि मुजक्कर मुअन्नस और वाहिद तस्निया जमा में यकसानियत होगी। अब उसकी मिसाल, दोनों जमा मुजक्कर हो, रिजाल मोमिनून, मर्द मोमिन, दोनों जमा मोनस, निसा मोमिनात। तो मुजक्कर ये रिजाल मुजक्कर है, मोमिनून भी मुजक्कर है, निसाउन मोनस है, मोमिनात भी मोनस है। तो ये होगा मुजक्कर मोनस। अब वाहिद तस्निया जमा में देखें, जमा की यकसानियत, रिजाल जमा है तो मोमिनून भी जमा लाए, निसाउन जमा है तो मोमिनात भी जमा लाए। दूसरी और तीसरी चीज, मौसूफ से में यकसानियत होती है, अगर मौसूफ मुजक्कर है तो सिर्फ भी मुजक्कर, अगर मौसूफ जमा है तो सिर्फ भी जमा होगी। अब इनकी आ जाए मिसालें। मौक़िफ़ तो सिफी के तीनों उसूलों का इआदा और इजरा। मौसूफ सिर्फ का पहला उसूल तनवीन और अलिफ लाम। मौसूफ सिर्फ दोनों के शुरू में अलिफ लाम या दोनों के आखिर में तनवीन होती है, जैसे मौसूफ सिर्फ। दूसरी मुजक्कर और मुअन्नस, तीसरी वाहिद तस्निया जमा। तो तीनों चीजों का अब आपने ध्यान में रखना है। अल अस्माउल हुस्ना, दोनों पर अलिफ लाम है, और अल बैतुल अतीक, दोनों पर अलिफ लाम है, अल मस्जिदुल हराम, अल फौजुल अज़ीम, अन नज्म साकिब। उसके साथ साथ पहले को छोड़ करके, पहले की बात थोड़ी सी हम आगे करेंगे। अल बैतुल अज़ीम, तीनों में ये अल बैत, अल मस्जिद, अल फौज, अल नज्म ये मुफरद है। तो अल हराम, अल अतीक, अल अज़ीम, अल साकिब ये भी मुफरद है। ये चारों मुजक्कर है तो ये भी मुजक्कर है। तो गोया के वाहिद तस्निया जमा वाला उसूल भी ठीक रहा, मुजक्कर मुअन्नस वाला भी रहा। अल अस्माउल हुस्ना ये प्लूरल है, ये जमा है, ये इस्म की जमा है, और अल हुस्ना ये मुअन्नस है। इसका कायदा थोड़ा सा आगे जाके देखिए, ये थोड़ी सी हुई है। ये इस जो तीन रूल है इससे थोड़ा सा वो कहते हैं एक्सेप्शन आ जाती है, मुस्तस्नियात है। नूरम मुबीना, सिराजम मुनीरा, अमलन सालिहन, हलालन तय्यबन, फضला कबीरा। जबर जेर के लिहाज से भी देख लें, चारों के चारों पर एराब एक तरह का है। अगरचे एराब का इन्होंने जिक्र नहीं किया, इन्होंने तीन चीजों का किया है, मौसूफ का यानी मुजक्कर मुअन्नस में, वाहिद तस्निया जमा में, और मारफा नकरा में।
اس کے ساتھ ساتھ چوتھی چیز ہے اعراب میں بھی جو یہاں لکھی نہیں کہ دونوں پر زبر جا دونوں پر پیش ہو، نورا مبینہ، سراجا منیرا، عملا صالحا، حلالا طیبا، فضلا کبیرا۔ دوسرا اصول مذکر مؤنث میں یکسانی ہے، موصول صرف کی جنس ایک جیسی ہوتی ہے۔ الہ واحد، کتاب مبین، لوح محفوظ، رسول کریم، رجل مؤمن، سب میں یہ سب میں واحد ہے، صرف بھی واحد، تو یہ ہو گیا واحد تثنیہ جمع۔ الہ کتاب، لوح رسول مذکر ہے، واحد مبین صرف سب میں مذکر، تو یہ دوسرا اصول آ گیا۔ تیسرا یہ تھا کہ واحد تثنیہ جمع، سب سے پہلا تھا کہ معرفہ نکرہ، وہ سب میں نکرہ ہے، صرف بھی نکرہ ہے۔ اور ایک اور چیز، چوتھی چیز جو یہاں لکھی نہیں ہے کہ اعراب زبر زیر پیش میں بھی ہے کہ سب میں دیکھ لیں۔ آگے مؤنث، امۃ واحدۃ، یہ مؤنث ہے تو یہ بھی مؤنث۔ عشرۃ کاملۃ، عشرۃ مؤنث ہے، کاملۃ مؤنث۔ شجرۃ مبارکۃ، شجرۃ مؤنث ہے، مبارکۃ مؤنث۔ جنۃ عالیۃ، امرأۃ مؤمنۃ۔ تو تین چیزیں، نمبر ایک معرفہ نکرہ، یہ سارے نکرہ ہیں، جب پہلا نکرہ ہے تو دوسرا بھی نکرہ آیا۔ دوسری چیز کہ مذکر مؤنث میں یہ سب مؤنث ہے موصوف، تو صرف بھی سب کی مؤنث۔ تیسری چیز یہ سب میں واحد ہے تو صرف بھی واحد ہے۔ اور چوتھی چیز کہ امتن پر پیش ہے تو واحدتن پیش، عشرتن پر پیش ہے تو کاملتن پر پیش، جنتن پر زیر ہے تو عالیتن کی بھی زیر۔ اب آ جاتا ہے واحد تثنیہ ہے، اس کی مثال۔ واحد تثنیہ اور جمع میں یکسانیت کی مثالیں۔ الہین موصوف ہے، تثنیہ ہے، اثنین یہ بھی تثنیہ آیا۔ غلامین تثنیہ ہے، یتیمین یہ بھی تثنیہ ہے، یہ سب قرآن کریم کے الفاظ ہیں۔ حولین موصوف تثنیہ ہے، کاملین صرف بھی تثنیہ۔ شہرین موصوف ہے، متتابعین صرف بھی تثنیہ ہے۔ زوجین موصوف تثنیہ، اثنین یہ بھی تثنیہ، تو تثنیہ میں بالکل برابر۔ اس کے علاوہ اور دیکھیں، الہین، اثنین، غلامین، سب میں مین، عین، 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 شروع میں بھی اس میں بھی۔ اگر یہ ہوتا الہان تو یہ بھی ہوتا اسنان، یہاں پر بھی الف آتا۔ یہ اگر آتا غلامان تو یہ بھی ہوتا یتیمان، اس میں بھی الف آتا۔ یہ اگر ہوتا حولان تو یہ بھی کاملان ہوتا، یعنی بالکل دونوں ایک طرح کے۔ آگے امراتین تزودان، عینین، نضاحتان، عینان، تجریان، جنتان، مدہامتان، فئتین، التقطا۔ یہ اس کی صرف فعل آ گئی ہے، یا یہ ہو گیا دونوں۔ باقی یہ اوپر دیکھیں سب کا اعراب ایک طرح کا ہے، یہاں سارے یا کے ساتھ عین، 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 یہاں سارے پہلے دونوں کو عین اور یہ آنے، تزودان یہ فعل ہے اصل۔ اس کے علاوہ یہ تینیں نزاحتان، تجریان، مدہمتان، یہ فعل سیم ایک طرح کے ہیں، دونوں جمع مذکر ہوں، دونوں جمع مؤنث ہوں۔ السابقون الاولون، الصالحون المکذبون، عباد مکرمون، قوم مسرفون، ولدان مخلدون۔ موصول سب میں جمع ہے، سب میں مذکر ہے، جمع بھی ہے مذکر بھی ہے، تو صرف بھی جمع مذکر ہے، الاولون، المکذبون، مکرمون، مسرفون، مخلدون۔ اچھا تیسری چیز، جہاں موصوف موصوف معرفہ ہے، پراپر ناؤن ہے، تو وہاں اس کی صرف بھی پراپر ناؤن ہے۔ السابقون، الضالون، دونوں موصوف معرفہ ہے۔ الاولون، المکذبون، یا صرف بھی معرفہ ہے۔ عباد، قوم، ولدان نکرہ ہے، مکرمون، مسرفون، مخلدون بھی نکرہ۔ المحسنات المومنات پاک دامن عورتیں۔ النساء الصالحات، الحسنات الجاریات، الکلمات الطیبات، آیات بینات، سب میں یہ تقریباً اب وہ ہے مثالیں۔
उसके बाद आगे कुछ आयात हैं, इंशाल्लाह इनको अगली क्लास में हम पढ़ेंगे, मुरक्कब इजाफी तौसीफी, और कुछ चीज़ें इनके साथ कुछ नहीं होंगी, इंशाल्लाह अगली क्लास में हम वो भी पढ़ लेंगे। अगरचे इतनी ज़रूरी वो नहीं है, लेकिन कुछ चीज़ें पढ़ लेंगे। मुरक्कब की एक दो किस्में और भी हैं, इंशाल्लाह शॉर्टकट में हम पढ़ेंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।